वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कायरा साहब की तफसीली गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त नून लीग के सीनियर रहनुमा मरकजी नायब सदर साबिक वजीर दिफा इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर साहब हमारे साथ मौजूद है। खुर्रम दस्तगीर साहब, शहबाज शरीफ साहब की चौधरी निसार से मुलाकात, फिर उसके बाद इजाजुल हक से मुलाकात, ये दोनों पुराने साथी हैं मुस्लिम लीग नून के। क्या वो वापस शामिल होने जा रहे हैं? एक कंसिलिएटरी मोड में हमें पीएमएलएन जो है वो नजर आ रही है आपकी गवर्नमेंट। और दूसरा जो ये कियास राइयां हैं कि नवाज शरीफ साहब जो है वो इमरान खान साहब से भी मिलने अडियाला जेल जा सकते हैं। कितना वजन है इन बातों में? जी, हम जो मुस्लिम लीग नून के मेरी तरह के कारकुन हैं वो हम भी अभी इसको बड़ी दिलचस्पी से देख रहे हैं, क्योंकि हालिया दिनों में अभी कोई इजलास होना बाकी है जिसमें इसकी बाकायदा डिस्कशन हो। तो शहबाज शरीफ साहब ने हम तो कियास आराई कर सकते हैं कि एक इसी सोच से कि जो लोग नाराज हैं या जिन्हें वापस लाकर पार्टी को कुछ तकवीयत दी जा सकती है, तो उनसे कम से कम गुफ्तगू शुरू की जाए, क्योंकि मौका अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने बड़ा एक मुस्बत दिया है कि पाकिस्तान की जो मईशत है उसके अंदर इस्तेहकाम है, अगरचे अभी बहुत काम उस महाज पर भी बाकी है, लेकिन मार्का हक के बाद एक कौम के अंदर एतमाद भी आया है, एक ठहराव भी आया है, पाकिस्तान के अंदर भी एतमाद बढ़ा है पहले से, तो उसको और बजट भी पास हो गया है। तो शहबाज शरीफ साहब का इस मौका है कि वो अपनी पार्टी की और अपनी हुकूमत की मजबूती के लिए जो कदम है वो उठा सकते हैं और उन्होंने कुछ लिए हैं। अच्छा, क्या कोई बैकडोर राब्ते आपके और पीटीआई के कैंप में हुए हैं? क्योंकि जाहिर बात है अफवाहें वैसे ही जन्म नहीं लेती। खुर्रम दस्तगीर साहब, बड़ी मजबूत अफवाहें उड़ी थी, ऑल्दो हुकूमत ने तो डिनाई कर दिया है कि नवाज शरीफ साहब जो है ना वो मिलने गए और ना वो मिलने जाएंगे, ना उन्हें जरूरत है। लेकिन क्या इसके पीछे क्या आपकी नजर में ये ऐसी कयास राइयां क्यों जन्म ले रही थी कि नवाज शरीफ साहब जो है वो इमरान खान साहब से मिलने जेल जाना चाहते हैं? जी नहीं, मेरी भी इत्तला के मुताबिक ये बिल्कुल गलत खबर है, और पीटीआई से जो मुज़ाकरात है उनके लिए बैक चैनल की जरूरत नहीं है। मुस्लिम लीग नून आज भी उसी तरह मुज़ाकरात की मेज पर बैठी है जहां से पीटीआई उठकर गई थी, और उन्हीं मुज़ाकरात के दौरान कुछ ऐसी अगर जो आप समझें कि कॉन्फिडेंशियल गुफ्तगू वो करना चाहते हैं तो वो भी मुमकिन है। तो असल में पीटीआई के सामने एक साफ रास्ता है कि उनकी जो तसादुम की, टकराव की, आग की, रेंजर्स को शहीद करने वाली जो सियासत थी वो कामयाब साबित नहीं हुई, उनके लिए नाकामी लेकर आई है और उनके लिए इररेलेवेंस लेकर आई है कौमी सतह पे। तो उनके लिए भी अब ये मौका है कि पहले इन्होंने मार्का हक के दौरान भी मौका जाया किया, अगर वो खुलकर इजहार करते जो और कौमी धारे में आ जाते तो उन्होंने वो मौका भी जाया किया अपने मखमसे से और अपनी जो डबल पॉलिसी थी उससे। अब उनके पास फिर मौका है कि वो सियासी जमातों से मुज़ाकरात करके अपने लिए रास्ता तलाश करें। और अब जबकि आपको मालूम है कि मुक्तदरा की तरफ से और पाकिस्तान की अफवाज ने वाज़े तौर पर एक से ज्यादा दफा कह दिया है कि वो तो मुज़ाकरात नहीं करेंगे, मुज़ाकरात हुकूमत ही करेगी। तो एक हमें किसी बैक चैनल की जरूरत नहीं है, फ्रंट चैनल मौजूद है, उसका नाम पार्लियामान है। पार्लियामान में आए और हमसे बात करें और पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए जो मुस्तकबिल का रास्ता है उसको तयन करने में अपना हिस्सा डालें। अच्छा, बिलावल भुट्टो साहब ने जो इंटरव्यू आपने देखा होगा अल जजीरा को दिया कि जो भी इंडिया की जो डिमांड्स हैं कुछ पाकिस्तानी शहरियों के बारे में जिन्हें वो सो कॉल्ड दहशतगर्द कहते हैं, उन्हें एक्स्ट्राडाइट करना में जो है उस पर बात हो सकती है। किस तनाजुर में आप देखेंगे उनकी स्टेटमेंट को? जी, बेहतर तो यह है कि वो उसकी खुद ही तौजी पेश करें, लेकिन अभी तक तो इस मामले में पॉलिसी वाजे नहीं की गई, और अगर जब वाजे होगी तो फिर उसका ऐलान भी होगा। आज के दौर में तो बहुत कम ऐसी चीजें हैं जो किसी तरह भी जो है वो खुफिया रखकर इन पर जो है काम किया जा सकता है, क्योंकि आप भी जानते हैं आदिल साहब, अब तो ट्वीट के जरिए हुकूमतें पॉलिसी अनाउंस करती हैं। ट्वीट के ऊपर जो है वो सीज फायर अनाउंस किए जाते हैं, यानी तीन तीन ममालिक जिस चीज में इन्वॉल्व हैं उसका भी ऐलान जो है वो ट्वीट के जरिए किया जाता है।
تو یہ سب چیزیں ایسی ہیں جس پہ آنے والے دنوں میں اگر بلاول صاحب کی کوئی سنجیدہ تجویز ہے تو آف کورس وہ تو براہ راست وزیر اعظم سے رابطہ کر کے وہ پیش کر سکتے ہیں، اور وہ پارلیمان میں بھی بات کر سکتے ہیں۔ ان کے پاس راستہ جو ہے بڑا واضح اور صاف ہے کہ وہ اس پر اگر چاہتے ہیں کہ پاکستان کو پیش رفت کرے تو اس کی باقاعدہ تجویز دیں وزیر اعظم۔ اچھا، ان کی اسٹیٹمنٹ پر خرم دستگیر صاحب تنقید بھی ہو رہی ہے، اور وہ اس ڈیلیگیشن کا حصہ تھے جس میں آپ بھی شامل تھے، جنہوں نے بڑی ڈپلومیٹکلی زبردست، میں یہ کہوں گا کہ سفارتکاری کی کے محاذ پر بھی انڈیا کو شکست دی، ماڈرن کنونشنل وارفیئر میں بھی پاکستان فوج نے انڈیا کو شکست دی۔ تو آپ کی ذاتی رائے میں اس کی ذرا ٹائمنگ پہ بات کیجیے گا، کیا آپ سمجھتے ہیں اس کی ٹائمنگ ٹھیک تھی اسٹیٹمنٹ کی؟ میری ذاتی رائے تو یہی تھی کہ اب جب کہ انہوں نے ایک بہت ہی کامیاب مشن کی قیادت بھی کی ہے اور وہ ریاست پاکستان کی نمائندگی کر رہے تھے اس مشن میں، لہذا اگر ایسی جو بھی تجاویز ہیں تو بہتر یہی ہوتا کہ وہ اس پہ اب میں وہی بات کروں گا جو پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کے بارے میں کرتی ہے کہ اگر وہ مشاورت کر لیتے حکومت سے اس سے پہلے تو بہت بہتر ہوتا اور شاید اس سے بہتر پالیسی کا اعلان ہو سکتا تھا۔ اچھا، مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد کے پی کے گورنر جو ہیں وہ بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ وہاں پر آئینی طریقے سے حکومت کو بدلا جائے گا، کیونکہ 35 سے 40 سے پی ٹی آئی کے آزاد اراکین ہیں جو خود بھی وزیر اعلیٰ تبدیل کرنا چاہتے ہیں۔ ایسی کسی بھی موو کو کیا مسلم لیگ نون سپورٹ کرے گی؟ جی یہ تو قبل از وقت ہے، اس سے پہلے تو جو ہے ہمیں حکومت کی پالیسی آپ کو معلوم ہے، کچھ عرصہ پہلے بہت اسی طرح کی افواہ اڑی تھی کہ جی گورنر راج لگایا جا رہا ہے، لیکن مسلم لیگ نون میں میرے جیسے جو اراکین ہیں انہوں نے اس کی مخالفت کی تھی، اور یہ بھی جو سٹیپ ہے اس کو بھی بہت سوچنا اور سمجھنا چاہیے۔ وہاں اگر پی ٹی آئی کی ایک میجورٹی موجود ہے تو اگر تو نمبرز قانون اور آئین کے تحت گورنر صاحب مینج کرتے ہیں تو ضرور آ کر جو حکومتی کولیشن ہے وزیر اعظم سے آ کر بات کریں، بلاول صاحب بات کریں اور مشاورت سے آگے چلیں، لیکن اس طرح حکومت کو تبدیل کرنا، میں اپنی ذاتی رائے دے رہا ہوں، اوور آل اسٹیبلٹی کے لیے کوئی ایسا سود مند نہیں ہو۔ تو خرم دستگیر صاحب، اگر اس منطق کو درست مان لیا جائے تو جب آپ لوگوں نے عدم اعتماد لے کے آئے عمران خان صاحب کے خلاف، ان کی حکومت 3.5 سال پورے کر چکی تھی، عوام میں غیر مقبول تھی، پی ڈی ایم عدم اعتماد لے کے آئی، اس کے بعد فوراً وہ حکومت میں آ گئے، اور پھر پولیٹیکل پولرائزیشن ہم نے دیکھی ملک میں، عدم استحکام جو تھا سیاسی وہ بالکل پیک تک پہنچ گیا۔ تو اس کا مطلب کہ اس وقت پھر آپ کی وہ موو ٹھیک نہیں تھی، وہ غلط تھی؟ نہیں، وہ موو بالکل میری نظر میں بالکل درست تھی اور راست تھی، لیکن اس میں جو ہے وہ سیاسی ٹائمنگ کا جو ایشو ہے وہ اس پہ ضرور میری رائے رہے گی کہ فوری طور پر جیسے ہی وہ کامیاب ہوئی تھی نئے انتخابات کا اعلان کر دینا چاہیے تھا۔ وہ نہیں ہوا، بارہ اس کے وہ، لیکن ایک میں آپ کے ناظرین سے ضرور عرض کروں گا آپ کے توسط سے کہ اپوزیشن کی موجودگی یا اپوزیشن کے جلسے جلوس جو ہے وہ آج خود پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہیں ہوتے۔ اگر اپوزیشن جو ہے وہ سڑکوں پر آ کر، جس طرح اس بعض جگہوں پہ پی ٹی آئی نے کیا بیتی 9 مئی کو، 9 مئی جیسے واقعات کو آپ ضرور پولیٹیکل انسٹیبلٹی کہہ سکتے ہیں، جب ایک سیاسی جماعت جو ہے وہ آگ لگائے، شہیدوں کی یادگاروں کی بے حرمتی کرے، سرکاری املاک کی توڑ پھوڑ کرے، جانوروں کو آگ لگا دے، تو اوور آل تو وہ اگر ایسی جو قانون ہاتھ میں لینے والی جو سیاسی ایکٹیویٹی ہے اس کو آپ ضرور انسٹیبلٹی کہہ سکتے ہیں۔ لیکن آج جو ہے یا پچھلے 1.25 سال سے اپوزیشن موجود ہے، وہ جلسے کر رہے ہیں، وہ تو صرف اپوزیشن کی موجودگی پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہیں ہوتی۔ جب اپوزیشن اپنے ہاتھ میں قانون لے پھر ہم کہیں گے کہ پاکستان کی سڑکیں، جو کہ اس دوران بھی جب آپ کہہ رہے تھے کہ پولیٹیکل، آپ نے کہا کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی تھی، پاکستان کے شہروں میں کاروبار زندگی جو ہے وہ الحمدللہ اس وقت بھی روٹین میں جاری تھا، آج بھی جاری ہے۔ اچھا، کیا پیپلز پارٹی کے وفاق یا پنجاب حکومت میں شامل ہونے کے چانسز ہیں؟ جی، وزیر اعظم اب انہوں نے کچھ عرصہ پہلے بھی جو ہے وہ اب میرے خیال میں آدھا درجن دفعہ ہو چکا ہے کہ انہوں نے دعوت دی، اور اب یہی چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جہاں جو حکومت کا غلبہ تو ضرور اس سے مستفید ہو رہے ہیں،
لیکن ذمہ داری کے ملبے سے بچ رہے ہیں، تو وہ بھی آئیں اور وہ ہمارے پارٹنرز ہیں. انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم میں 2 بجٹ اب پاس ہوئے ہیں، اس میں حکومت کی سپورٹ کی ہے. تو حکومت کی ذمہ داریوں میں بھی اگر وہ اپنا حصہ ڈالیں گے، اور ماشاءاللہ بہت ان میں قابل لوگ بھی موجود ہیں جو کچھ وزارتوں کے لیے بہت موزوں ہیں، تو وہ آ کر اگر اس میں حصہ لیں گے کابینہ میں، تو کابینہ مضبوط بھی ہوگی اور ملک کی جو سیاسی استحکام ہے اس کو مزید تقویت ملے گی. آپ جیسے قابل لوگوں کو آپ کی نون لیگ کی گورنمنٹ ابھی تک ایڈجسٹ نہیں کر پائی، تو پیپلز پارٹی تو بڑی پارٹی ہے، انہیں کیسے ایڈجسٹ کر پائیں گے؟ جی لیکن پیپلز پارٹی دیکھیے نا، وہ اس اتحاد کا بڑا اہم حصہ ہے. اس میں میجورٹی کا جو اب ہم کہتے ہیں 2/3 اکثریت حاصل ہوئی ہے، اس کا حصہ ہے. تو ان کو اپنی جو جتنے ان کے اراکین اسمبلی موجود ہیں اس کے تناسب سے اگر کابینہ میں نمائندگی دی جائے تو یہ حکومت کی جو کہتے ہیں نا ہم طویل المدتی استحکام ہے اس کا باعث بنے گی. اور وزیر اعظم کی آف کورس ثوابدید ہے کہ وہ اپنی ٹیم کا انتخاب کیسے کرتے ہیں. میرا تو شاید اس لیے نہیں ہوا کہ آپ نے ابھی سفارش نہیں کی. چلے خرم دستگیر صاحب، ہماری سفارش سے اگر کام ہوتا ہے تو شاید آج آپ بڑے تگڑے وزیر ہوتے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین، وقت پہ چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی.